بسم الله الرحمن الرحیم. مائی نیم از عمار اجمل. السلام علیکم. آئی ہوپ دیٹ یو آل آر فائن. اینڈ آپ لوگ چینل دیکھ رہے ہیں کرکٹ کا جنون. عمان ورسز اسکاٹ لینڈ نیشنلی. عمان کی ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 120 رن بنا کے آل آؤٹ ہوئی. عمان کی جانب سے الیاس نے 37، ریحان مقصود نے 34، محمد نذیر نے 25 رن اسکور کیے. اسکاٹ لینڈ کی جانب سے جے او ایف اے نے 3، مڈل ڈس نے 2 اور سفیان شریف نے 2 گراؤنڈ اور کیا. اسکاٹ لینڈ نے 123 رن کا ٹارگٹ 7 اوور میں چیز کر لیا. اسکاٹ لینڈ کی جانب ہے سی او ای ٹی لیڈ آن 41، رن آؤٹ آؤٹ اور میتھو کراس نے 23 رن آؤٹ بنائے. عمان جانے سے فیاض نے 1، خاور نے 1 اور عاقب نے کوئی اور نہیں کیا. سال یعنی نے 8 وکٹ جیت لیا. جوش مین آدم ہے. امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی. تھینک یو. اللہ حافظ.